ब्रेक पे जाने से पहले जरा आपको सूरत-ए-हाल दिखा रहे थे और हरीपुर का जो स्पेशली वो वाला ज़िमनी इंतखाब है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा गहरी नज़र है। 50,000 के करीब इस टाइम पर जो है वो वोट लेकर नून लीग के बाबर नवाज अवान आगे हैं और इस टाइम पर शहनाज अयूब जो हैं उनके तकरीबन 41,800 वोट्स हैं। सो बड़ा कांटे का मुकाबला चल रहा है, नेक टू नेक मामला चल रहा है। और क्योंकि उमूमी तौर पर यह देखा जाता है कि जो सूबाई गवर्नमेंट होती है उसकी ही ज़िमनी इंतखाबात के अंदर जीत होती है, बट ये अनोमलीज होती रही हैं माजी में भी। पीटीआई की हुकूमत थी पंजाब में, बुज़दार साहब सीएम थे, लेकिन डस्का के इंतखाबात के अंदर पीएमएलएन जीती थी। वो जो धुंध आ गई थी डस्का के अंदर, आपको याद होगा बड़े अच्छे तरीके से, वो धुंध ही कॉन्ट्रोवर्शियल थी और धुंध के बाद फिर सब पता चला था कि क्या हो रहा था। सो सूरत हाल अभी ये हमारे साथ इस सेगमेंट के लिए अमीर मकाम साहब पीएमएलएन से और शेख वकास अकरम साहब पीटीआई से मौजूद होंगे। सबसे पहले अमीर मकाम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अमीर मकाम साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग इन द प्रोग्राम। आप वफाकी वजीर हैं आजाद जम्मू कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान सैफरन के और आपका ताल्लुक केपीके से है। अमीर मकाम साहब, ये वो हल्का, हरीपुर का हल्का, वो हल्का है जहां सीएम केपीके को ईसीपी की तरफ से शो कॉज नोटिस हुआ था इस बात पे कि जी आपने थ्रेटन किया है ईसीपी के लोगों को, अफसरान को, और ये गलत है। सो नाउ ही इज फेसिंग दैट, बट एट द सेम टाइम पीटीआई का ये मौकफ है कि आप लोगों को भी इक्वल इलेक्शन कैंपेन करने का मौका मिला है। इस टाइम पर बर्तरी नजर आ रही है पीएमएलएन की हरीपुर वाले हलके में, और ये कभी आगे होता है कभी पीछे होता है सूरत हाल इसी तरीके से। और मुझे अभी हमारे रिपोर्टर बता रहे थे कि पीटीआई ने फॉर्म 45 दिखाकर अभी से जश्न मनाना शुरू कर दिया है और पीएमएलएन भी जश्न मना रही है। जरा बताएंगे इस हल्के के अंदर हो क्या रहा है, आप लोगों की क्या सिचुएशन है पीएमएलएन की? मतलब है कि जो आपने बात की, अभी जो ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं सारे अपनी जगह हम हैं, मगर असली अहमियत हरीपुर की सीट की है, बहुत बड़ी। और आपके सामने है कि जो लास्ट इलेक्शन हुआ 2024 में, इसमें एक मोर देन 80,000 की लीड से जीता उमर में, और अभी गवर्नमेंट भी उनका है केपीके में, और उनके अपने तमाम वसाइल भी इस्तेमाल कर दिए। उस उमर अयूब साहब की फैमिली से वजीर अब भी मौजूद है इसी गवर्नमेंट में भी, दूसरे भी, और खुद चीफ मिनिस्टर साहब भी गया, वो जलसा भी कर दिया। तो इन तमाम हालात को सामने रखकर, और इसमें वही जो चीज अगर पहले वो 80,000 से जीत गया तो अभी चाहे कि इससे भी ज्यादा लीड से जीत जाए, मगर जो कुछ ग्राउंड रियलिटीज है और जो कैंपेन ना हम उसको इनडायरेक्टली वॉच करते रहे। हमारे दूसरे जितने पार्टी के लोग हैं, मैं उनको शाबाश भी देना चाहता हूँ। सबने भरपूर हिस्सा एक टीम बनकर उसमें रोल प्ले किया, तो उससे हम सियासी लोग हैं, हमें समझ आ रही कि उसमें कितना जज्बा था, कितना वलवला था, कितने कामयाब जलसे थे। तो मैं कहता हूँ कि इससे उनके लिए भी बहुत बड़ा इम्तिहान होगा कि इन तमाम चीजों के बावजूद आपने अगर अपना वोट मेंटेन नहीं किया और आपसे लोग वापस चले गए इतने तादाद में, तो उसकी रीजन क्या है, उसकी वजूहत क्या है? उसकी ये है कि आपके सिर्फ कोपले नारे केपीके की आवाम को कुछ न देना। अभी आवाम को भी समझ आना शुरू हो गया है कि हमें किस लिए यूज किया जा रहा है, किस तरह हमें कहता है कि आओ इस्लामाबाद पर कब्जा करो, दूसरे काम करो, इसका मकसद क्या है, हमें इससे क्या हासिल। तो ये चीज सबसे बड़ा इम्तिहान इस पूरे ज़िमनी इलेक्शन में केपीके के सीट सबसे ज्यादा अहमियत का हामिल है कि वही उनकी हुकूमत होते हुए, पावरफुल हुकूमत होते हुए, उनके तमाम रिसोर्सेज उन्हें इस्तेमाल करते हुए उसके क्या नतीजे सामने आते हैं। अच्छा अमीर मकाम साहब, आप लोगों की तरफ से ना बड़े ताबड़तोड़ हमले हो रहे हैं, स्पेशली सोहेल आफरीदी साहब की तरफ और पीटीआई की तरफ ओवरऑल। अजमा बुखारी साहबा कहती है सोहेल आफरीदी अपने बानी की तरह झूठे हैं। राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब को लेकर आना इख्तियार के अंदर एक बहुत बड़ी गलती थी। और फिर इख्तियार वली साहब ने जो इल्जाम लगाया उसको तो मैं सेपरेटली डिस्कस करूंगी, लेकिन ये इतने ताबड़तोड़ हमले दोबारा से क्यों होना शुरू हो गए? बीच में तो कुछ ठंड का प्लान हो गया था ना, मतलब सोहेल आफरीदी साहब की तरफ से भी आया था कि अब मैं हर मीटिंग में जाऊंगा। मतलब है कि आपने सवाल किया और हमने जो अभी तक देखा है, ठीक है, इसमें कोई शक ही नहीं, नो डाउट इमरान खान ने अगर उसको लाया तो इस मकसद के लिए आया कि मेरे रिलीफ के लिए और इसके लिए उसकी 1.5
ایجنڈا وہی اس کے خیال میں ہونی چاہیے اور جس پر وہ عمل پیرا بھی ہے. مگر ابھی ان سے KPK کی عوام یہ تقاضا کر رہا ہے کہ ابھی صرف آپ اس مقصد کے لیے آپ ایک پورے صوبے کا آپ چیف ایگزیکٹو اس کو رن کر رہے ہیں, تو آپ کے ان کے مسائل اور ان کے مشکلات کو بھی سامنے رکھنا چاہیے اور اس پر بات کر لینا چاہیے. اگر آپ صرف ایک بندے کے لیے اس کے ایجنڈے پر آپ کا صرف ہو گیا مرکز کے ساتھ لڑائی ہو, اداروں کو مسلسل بدنام سے بدنام کر دیا جائے, اور وہی جو ہمارے دشمن نے بھی نہیں کیا اس کام کے پیچھے آپ لگے ہو, تو اس کے کیا نتائج آئیں گے. آج آپ نے وہی جو باتیں وہی اس کی ایئر چیف انڈیا کی ٹی وی کی اسکرین پر بیٹھ کر کہتے ہیں کہ ہم سے زیادہ کم تو وہی عمران خان کی پارٹی KPK میں کر رہی, ہمیں ضرورت بھی نہیں وہ جو افواج پاکستان اور اس کے خلاف بات چیت کر رہے ہیں. اس دن کی سٹیٹمنٹ سب کچھ آپ نے دیکھ لیے, منشیات کے بارے میں. میرا سوال امیر مقام صاحب یہ ہے کہ ایک ٹائم پر اس کو وہی نہیں تھوڑے حملے ٹھنڈے ہو گئے تھے. میں آپ کی سوال سمجھ گیا, میں بالکل جو آپ نے سوال کیا تو میں کہتا ہوں صرف کہنے سے نہیں, عملی طور پر اس کا مظاہرہ کر لینا چاہیے, کوئی لچک اس میں آنی چاہیے, اپنا رویہ تبدیل کر لینا چاہیے. صرف اسی پر نہیں, صرف یہ بات اسے نہیں کہ ایک جگہ ایک بات کی اور ایک گھنٹہ بعد اس کی نفی کرا دی. That's very interesting امیر مقام صاحب. وہ ان کا let me be the devil's advocate, PTI کہے گی, سہیل آفریدی صاحب فرمائیں گے کہ بھئی میں نے تو آپ ساری سیاسی جماعتوں کے لیڈران سے رابطہ کیا تھا جس کے اندر آپ بھی شامل تھے, آپ سے بھی رابطہ کیا تھا امن کے حوالے سے جب گفتگو کرنی تھی. وہ کہیں گے اب میں نے بول دیا کہ میں ساری میٹنگز میں آؤں گا, اب یہ مجھ پہ تابڑ توڑ حملے کر رہے ہیں, یہ کیوں کر رہے ہیں جبکہ میں لچک دکھا رہا ہوں. تو لچک دکھانا کیا کمزوری ہو گئی؟ نہیں, بات یہ نہیں, میں بالکل یہ بات آپ کو آگے لے کے جانا چاہتا ہوں. اس نے KP کی مفاد میں اس نے کہا کہ ہم جرگہ کرانا چاہتے, ہم نے اس کو سیاست کو ایک سائڈ پر رکھ دیا. یہ نہیں کہ ہمیں چاہیے تھا کہ ہم اس کو ناکام بنا دیں کہ وہی KP کی حکومت کو کریڈٹ جانے, ہم نے بات کی, ہمیں اس میں جانا نہیں چاہیے. ہم نے بالکل دل بڑا کر کے ہم نے کہا سیاست ایک ہی طرف, اور وہی امن اور پیس کی بات آپ کرتے ہیں تو ہم سارے اس میں چلے گئے. ہماری ہر ایک پارٹی کی نمائندگی رہی, بلکہ ہم نے جوائنٹلی ہوسٹ کیا. وہی سٹیج آپ دیکھ رہا تھا کہ اس پر اسپیکر سیم تھا, اپوزیشن لیڈر بھی تھا اور گورنر KP بھی تھا. سب نے اس کو ہوسٹ بھی کیا, سب کو کہ اچھی بات ہے کہ آپ آئے اس پر بات کریں. مگر اس سے صرف اس ایک دن کے میسج کے لیے نہیں, اس کو عملی طور چاہیے کہ جو تجاویز اور سب کچھ سامنے آئے. یہ تو ہم نے فراخ دلی کا مظاہرہ کر دیا, اس پر سیاست نہیں کیا, تو اس کو ابھی اس پر سیاست نہیں کر لینا چاہیے. اچھا, ایک اور چیز میں نے آپ کو سنانی ہے امیر مقام صاحب, جو تجاویز آئے وہ اس پر عمل کرا لینا چاہیے. صحیح. اچھا, میں نے آپ کو ایک سوٹ سنانا ہے, یہ اختیار ولی صاحب آ رہے ہیں, ذرا یہ الزام سنیے گا ایک دفعہ, اس کے بعد پھر میں سوال کرتی ہوں اس پر. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی اپنی زمینیں ہیں, اپنے کھیت ہیں جہاں پر یہ بھنگ کی کاشت, اس کی فصل تیار ہے, کٹی ہوئی پڑی ہے. جو چیف منسٹر صاحب, اب آپ اس کو ڈینائی کریں. آپ سے پہلے علی امین بھی بند نہیں کرا سکا, اس سے پہلے محمود خان بھی بند نہیں کرا سکے, کیونکہ منشیات کے دھندے میں تحریک انصاف کے تمام ممبران اور اعلیٰ عہدیدار ہیں, وہ سب اس میں حصہ دار ہیں, ان سب کو بھتہ ملتا ہے. امیر مقام صاحب, یہ ایک بہت بڑا الزام ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کے ساتھ کی اپنی زمینیں ہیں جن کے اوپر بھنگ کی کاشت ہوئی ہے اور وہ کٹی ہوئی پڑی ہوئی فصل ہے. اس میں صداقت یہ اختیار ولی صاحب نے فرمایا تو ہے, اس کی کوئی ثبوت وغیرہ دے گی حکومت پبلکلی؟ یہ تو اس سے پر آپ سوال کریں, وہ اس کے بہتر دے سکتے ہیں. آپ کو بھی تو معلوم ہوگا نا امیر مقام صاحب, آپ کا صوبہ. میں اس پر مطلب ہے کہ میں نے اس کی باتیں سنی پہلے, اور مجھے اس سے بھی بہت دکھ ہوا, اور شاکنگ باتیں تھے کہ اس نے جس طرح الزامات لگائے اس کو وہی نہیں کرانے چاہیے تھی. اور اس میں بات ہی, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں, وہی جو کچھ ہو رہا ہے اس کے لیے عملی اقدامات کر لینا چاہیے, اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے. یہ بات سے رٹا لگانا نہیں چاہیے کہ ہم آپریشن نہیں چھوڑتے, ہمیں دوسرا آپشن دکھانا چاہیے کہ اگر ہم سب کو چھوڑ لیں پھر کیا ہوگا, کیا ایک ہفتے وہی گورنمنٹ رہ سکے گا اپنی سیاست کے لیے. وہی باتیں میں نے سنے, اور میں کہتا ہوں کہ اس طرح باقاعدہ جس کے ساتھ جو بھی ثبوت ہو, جو بھی عملی چیزیں ہو, تو سارے چیزیں تو آپ کہہ رہے ہیں اختیار ولی صاحب کو بات کرنے کی بجائے ثبوت فراہم کرنے چاہیے تھے اور ساتھ ہی ساتھ ایکشن لینا چاہیے. نہیں, مطلب میں کہتا ہوں اس کے ساتھ ہوں گے نا. آپ نے مجھ سے سوال کیا, آپ سے سوال اس لیے کری ہوں کہ آپ کا بھی تعلق تو KPK سے ہے نا, کسی دلیل سے بات کی ہوئی.
رائٹ. اچھا لیکن ایکشن کس نے لینا ہوگا امیر مقام صاحب؟ کیونکہ صوبے کے اندر تو ان کی حکومت ہے, وہ اپنے خلاف تو ایکشن نہیں لیں گے, تو کیا وفاق کوئی ایکشن لے گی؟ کون لے گا؟ نہیں, مطلب ہے کہ اس طرح چیزیں جب ایک حد سے زیادہ آگے جائے تو پھر کیا یہ وہی ٹھیک ہے پروونشل گورنمنٹ ہے, اس کا پارٹ ہے, مگر وہی پاکستان کا بھی حصہ ہے, وہ پاکستان کا بھی پارٹ ہے, تو اس کے لیے پھر مناسب وقت پر سوچا جا سکتے. وہی کے پی کے نقصان سے تو پورے ملک کا نقصان ہوگا, وہی لا اینڈ آرڈر, وہی دہشت گردی, وہی دوسرے. کیا میں یہ سمجھوں امیر مقام صاحب کہ اگر وقت آیا سارے ملک میں پھیلے گی اور اگر ضرورت پڑی پھر مت کر تو پھر وفاق بھی پھر دیکھیں کیا کر لینا چاہیے. سو آپ یہ کہہ رہے ہیں ضرورت پڑی تو وفاق بھی اس کے اوپر اقدامات اٹھا سکتی ہے, از دیٹ سو؟ نہیں بھائی, یہ ظاہر بات ہے کیونکہ وہ کوئی دوسرا ملک تو نہیں ہے. ویری انٹرسٹنگ, تھینک یو ویری مچ امیر مقام صاحب.